Alhamdulillah. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأكبره تكبيرا وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وقد صدقت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم لا يقصد احترام اس محفل کی جاں حضور فخر المشايخ ابو المكرم ڈاکٹر سید محمد اشرف اشرفی الجنانی دامت برکاتہم القدسیہ و صاحبزادائے اشرف المشیخ سید حکیم اشرف اشرفی الجنانی دامت برکاتہم العالیہ استاذ العلماء حضور خادم المشیخ ابو احمد دامت برکاتہم العالیہ و دیگر علماء اہل سنت تمام حاضرین و سامعین پردہ نشین ماں اور بہنوں میرے تمام نوجوان ساتھیوں اور انوار اشرفیہ کے وہ تمام کارکنان و احبہ جن کی پر خلوص محبتوں اور انتھک محنتوں سے آج کی یہ جشن عید میلاد النبی منائی جا رہی ہے سبھی کو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ رب العالمین جل جلالہ وعمن والہ کا نہایت فضل و کرم اور احسان عظیم ہے اور یقیناً ہمارے پیارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ طفیل ہے کہ ہم سب یہاں پر حاضری کی سعادت پا رہے ہیں مولا تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں اور ہم سب کے لئے باعث کفارہ سیاد بنائیں اور مجھے حق اکثر سچ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائیں ویسے یہ مناسب نہیں ہے کہ میں تقریر کروں حضرت کے سامنے جب مجھے کھڑا کیا گیا تو آپ تشریف لائیں اگر آپ کی اجازت ہو تو اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اشرف المخلوقات انسان پیدا فرمایا اشرف المخلوقات انسان پیدا فرما کے ہمیں مسلمان بنایا اور یہ صرف نہیں مسلمان تو بہت کہلاتے ہیں ہمیں مسلمان بنایا تو امت محمدی میں پیدا فرمایا اور ہمیں امت محمدی میں پیدا فرما کے ہمیں سنی بنایا میلاد منانے والا بنایا ہم میلادی ہیں میلاد منانے والے ہیں اور وقت آ جائے تو جہادی بھی ہے ہم میلادی ہیں ہم میلاد بنانے والے ہیں اور ہم میلاد کیوں نہ منائیں ہم اپنے آقا کے میلاد کیوں نہ منائیں ہم کن کے میلاد منا رہے ہیں یہ وہی ذات پاک مصطفیٰ ہے جن کے صدقے سے ہمیں زندگی ملی جن کے صدقے سے ہم دنیا میں آئے جن کے صدقے سے اللہ رب العالمین نے کائنات کو بنائی کہ مومنوں کو ایمان ملا تو نبی کا صدقہ
اہل یقین کو ایقان ملا تو نبی کا صدقہ، عارفوں کو عرفان ملا تو نبی کا صدقہ، عالموں کو علم ملا تو نبی کا صدقہ، قاریوں کو قرآن ملا تو نبی کا صدقہ، اماموں کو امامت ملی تو نبی کا صدقہ، یہ سب نبی کا صدقہ ہے۔ غوثوں کو غوثیت ملی، ولیوں کو ولایت ملی، قطبوں کو قطبیت ملی، سب نبی کا صدقہ۔ صحابہ کو صحابیت ملی نبی کا صدقہ، ارے نبیوں کو نبوت ملی، رسولوں کو رسالت ملی تو اسی نبی کے صدقے سے ملی۔ اسی لیے تو امام اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، جس کو ملا جو کچھ ملا جتنا ملا، یا رسول اللہ سب صدقہ تیرا، یا حبیب اللہ سب صدقہ تیرا، یا نور اللہ سب صدقہ تیرا۔ ہم میلاد کیوں نہ منائیں، ہم میلاد کیوں نہ منائیں؟ ہم آئے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت۔ لولا کلمہ خلقت الدنیا، یہ آپ کئی مرتبہ سن چکے ہیں کہ اے حبیب، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اگر آپ کو تخلیق نہ کرنا ہوتا تو میں نہ یہ دنیا بناتا، یعنی کہ زمین و سما تمہارے لیے، مکین و مکا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زبا تمہارے لیے، بدن میں حجاب تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ ہم آئے یہاں دنیا میں، آئے کس کے لیے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور اٹھیں گے بھی وہاں تمہارے لیے۔ ہم میلاد منانے والے ہیں۔ کل آپ نے تقریر میں سن چکا کہ میلاد کوئی ثبوت دینا یہ ضرورت نہیں ہے، میلاد بہت پرانی چیز ہے، میلاد النبی منانا یہ بہت پرانی چیز ہے۔ ثواب کیا ملتا ہے؟ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد بھی منعقد کرتے رہے۔ عن ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ قال مر مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى بیت عامر الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ وكان يعلم وقائي ولادته صلى الله عليه وسلم لأبنائه وعشيرته ويقول هذا اليوم هذا اليوم، فقال عليه الصلاة والسلام إن الله فتح لك أبواب الرحمة وملائكته كلهم يستغفرون لك۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا اور ہم چل پڑے حضرت عامر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ، اور جب وہاں پہ پہنچے تو ہم نے یہ دیکھا کتنی پیاری منظر، حضرت عامر جو ہے وہ محفل سجائی ہوئی تھی، اپنے قوم کے لوگوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے رشتہ داروں کو اکٹھے کیے ہوئے ہیں، اور کیا کر رہے ہیں؟ میلاد النبی منا رہے ہیں، میلاد النبی منا رہے ہیں، اور فرما رہے ہیں حاضر اليوم حاضر اليوم، یعنی کہ وہ دن 12 ربیع الاول کے دن تھا، فرما رہے ہیں حاضر اليوم، یہی ہے وہ مبارک دن جس دن آقا انعامدار، مدنی تاجدار، تاجدار عرب و عجم، فخر آدم و بنی آدم، حاضر السبل، خیر الرسل، حضور پرنور، احمد مصطفیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ یہ وہی دن تھا جس دن ہمارے آقا دنیا میں تشریف لائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہوئے، خوش ہوئے اور ارشاد فرمائے ان اللہ فتح لك ابواب الرحمہ، اے عامر بے شک اللہ رب العالمین تمہارے لیے، تو نے میری محفل سجائی، بے شک اللہ رب العالمین تمہارے لیے، تمہارے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے، اور اللہ کے تمام فرشتے، ایک فرشتہ نہیں، پانچ فرشتے نہیں، سو فرشتے نہیں، مگر تمام فرشتے تمہارے لیے مغفرت کی دعا مانگ رہے ہیں، اللہ کے تمام فرشتے تمہارے لیے مغفرت کا دعا مانگ رہے ہیں۔ یہ اجر ملا حضرت عامر انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کو، کیا کر رہے تھے؟ میلاد النبی منا رہے تھے، جو ہم اور آپ آج یہاں منانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ مولا تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام ہے، جو کچھ بھی بیان ہوا یہ آغاز باب تھا، آخر دعوانا الحمدللہ۔ انشاءاللہ سبحان اللہ حضرت مولانا احمد اختر صاحب نے پرختہ لیسی لے بخزین سٹر اس آنویسخ ہے، اس آنکھ کو میں
Hazrat Fakhrul Mashaykh, Abul Mukarram, Dr. Sayyid Muhammad Ashraf Ilani, Madadul Ali, and zijn broertje, Hazrat Zinatul Mashaykh, Sahib Zada Hakim, Sayyid Ashraf, Al-Ashrafi Al-Jilani.